شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نذير له ولا مشير له ولا مثل له ولا مثال له ولا كفو له ولا نذير له ولا مشير له ولا شريك له ولا جلد بلد ولد جسد رسم جزء عزم نزم ولا ولا جذب وصف عيب طاب بيت خصم لا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومعصومنا ومنظومنا ومقصودنا اجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأنور الخلق وأكمل الخلق وأشرف الخلق وأجمل الخلق وأحسن الخلق من الحسن والإدارة والهداية والحكاية والعناية فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث وارباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدا وقال الله تعالى في مقام آخر وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم وقال الله تعالى في مقام آخر سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وقال الله تعالى في مقام آخر ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عاشق رسول ابا آواز بلند محبوب سائیں جی ذات تے ڈاڑا درود پاک پڑھو اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما دائما أبدا أبدا غمزدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں عاشق رسول گڑھا جو سبحان اللہ سبحان اللہ غمزدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں
حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے کون ہے جس کو ان کا سہارا نہیں شاہد اس پہ ہوا گے کلام خدا مصطفیٰ کی رضا ہے خدا کی رضا مصطفیٰ کی رضا ہے خدا کی رضا اپنے محبوب سے رب نے فرما دیا اپنے محبوب سے رب نے فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے توجہ کرو اپنا محبوب میرے لیے تمہارے لیے محشر میں کسے کام آئے گا یہ جملہ سنو آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا کیا گھڑی ہوگی محشر میں سب انبیاء امتوں کو نہ دیں گے کوئی آسرا امتوں کو نہ دیں گے کوئی آسرا ہوگی سب کی زباں پر یہی ایک صدا مصطفیٰ کے سوا کوئی چارہ نہیں مصطفیٰ کے سوا کوئی چارہ نہیں غمزدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر گے جس کا کنارہ نہیں ہو کے وارفتہ جو بھی مدینے گیا دیکھو سبحان اللہ کرے اللہ انہیں کہ ہن سال مدینے جی زیارت کرائے ہو کے وارفتہ جو بھی مدینے گیا سبز گنبز کو بس دیکھتا رہ گیا سبز گنبز کو بس دیکھتا رہ گیا ساری دنیا میں ایسا حسین دلربا دوسرا اور کوئی نظارہ نہیں حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے کون گے جس کو ان کا سہارا نہیں ظلم پر ظلم سا کر یہ بولے بلال اساں کے گھر بیٹھے کلمہ ملے وا قدر کونی کلمے جو قدر حضرت بلال کو پشا کر تتل واری تے سمارے لوہ کے باہ میں تپائے بلال سن جی پٹھی کے دم بجندا گچی میں رسا وی جی مکے جی گھٹن میں توحید دے کرے گیلیندا پو بھی بلال جے چپن مو آواز ایندو ہو قل هو الله احد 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 جگو توحید وارو آنا شرک کو پاک آنا اللہ جو نوٹ ایڈی عزت آ جو بلال تو گھم مکہ مدینے جی زمین تھے پر تجھی جتی جے کھسکاٹ جو آواز ما مدینے وارے سائیں کے میراج جی رات جنت میں دبود ہے این بھی فرمان بلال تو توحید جی عالی ڈگری حاصل کیا مبارک ہو جائی تو جنت میں ما مدینے وارے سائیں کو بھی اگمی بھی دے بلال تو جسی تانک ہوگا میں کیا نہ سمجھم پان فرما بلال جائیں براکت سوار تھی ماں محمد رسول جنت جو در کھولیندم ان جانور جو رسو اے مہاڑ تجھے ہتھن میں ہوندو تو پند ہلندے ماں کڈ سواری تے ہلندے ظلم پر ظلم سا کر یہ بولے بلال ظالموں یہ غلط گے تمہارا خیال دامن مصطفیٰ کو میں کیوں چھوڑ دوں اتنا کمزور ایمان ہمارا نہیں حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے کون گے جس کو ان کا سہارا نہیں دیکھو قربان میں جا بجا مومنوں رب نے کیسے گے ان کو مخاطب کیا رب نے کیسے گے ان کو مخاطب کیا کبھی یاسی کہا کبھی طہٰ کہا کبھی یاسی کہا کبھی طہٰ کہا نام لے کر خدا نے پکارا نہیں حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے کون گے جس کو ان کا سہارا نہیں الحمدللہ اج 26 نومبر سن 2022 شنچر جے دہاڑے اواں جے گوٹ اسماعیلانی میں الحمدللہ بیو دفو بہو فقیر محمد حاشم جی سکبری دعوت تے شکرانے جے طور محمد طاہر جی شادی خان آبادی تھی الحمدللہ
مرحوم والدین محمد حاشم جے مرحوم بھا محمد قاسم ایک مرحوم بہن جے روح کے ایصال ثواب دینے دے لائے ان بابرکت پروگرام میں ڈاڑی خوشی تھی آجو ڈیاں جو بھی جلسو اساں جو کامیاب سا نظر تھو اجے الحمدللہ مجھا دوستو چار سنتوں مدینے والے سائیں جو اڑیوں آئیں جو فرمائے جے کو ادا کندو ان کے سبنی نبیان جی سنت جو ثواب لندو صحابہ فرمائے سے کیڑی سنتوں فرمائے ان نکاح والسواق والتعطر والحیاء او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تا نمبر پہری سنت نکاح شادی یا سبنی نبیان جی سنت دا ऐं ॿिए नंबर ते फरमाए त वसिवाको ॾंदणु हणो इहा नबीअ जी सुनत आहे ऐं फरमाए त जेको मुस्लमान वुज़ूअ में नमाज़ जे लाइ वुज़ू थो करे ॾंदणु थो हणे पढ़ंदो हिकु नमाज़ पर ॾंदण जी सुनत जी बरकत सां अलाह साईं सॼे कुले वारे मलाइक खे चवंदो लिखे त 70 फर्ज़ नमाज़ जो सवाबु ऐं इन सुनत जी बरकत इहा बि आहे हकीम तबीब लिखनि था त जेको राति जो सुम्हे ॾंदण हणी वुज़ू करे सुम्हे आराम करे वरी सुबुह जो निंड मां उथे वरी ॾंदण हणे अलाह ताला हुन खे पेट जी 70 बीमारियुनि खां शफ़ा ॾेई छॾे ख़तरनाक बीमारियूं बि हिन सुनत जी बरकत सां शफ़ा मिली अमा आयशा सिद्दीका रज़ी अलाह अन्हा थी फरमाए त मुंहिंजो महबूब सलाह सलम एतिरो ॾंदण हणंदा जो मूंखे ख़ौफ़ थींदो त मतां अलाह ताला उमत ते वाजिबु न करे छॾे साईं जन जॾहिं दुनिया छॾनि पिया पंहिंजे रब सां मुलाक़ात करणु वञनि पिया उन महिल बि चऊं त आयशा ॾंदण त खणी आई सिद्दीका ॾंदण खणी आई रज़ी अलाह अन्हा साईं जन फरमायो आयशा जिस्म में कमज़ोरी आहे ज़ोफ़ आहे 63 साल जी उमिरि आहे हीउ ॾंदण सख़्तु आहे मूंखे चॿाड़े ॾे नरम करे ॾे अमा आयशा साईं जी फरमाए मां पंहिंजे वात में ॾंदण खे चॿाड़े नरम करे साईंअ खे चयो साईं हाणे इजाज़त ॾे त मां हिन खे धोई अचां छो त रसूल अलाह सलाहु सलम जो नबूअत वारो वात मुबारक आला आहे मुंहिंजो वात घटि आहे मां तव्हांजी घरवारी आहियां धोई अचां साईं पोइ तव्हांखे ॾियां पाण फरमाए न आयशा दुनिया खे मां नबी ॾेखारणु चाहियां थो त नबी खे पंहिंजो घरवारियूं केॾियूं प्यारियूं आहिनि आयशा बग़ैर धोइण जे तुंहिंजे वात जो चॿाड़ियल ॾंदण खणी मां मोहम्मद पंहिंजे वात में विझण जे लाइ तयारु आहे बग़ैर धोइण जे रसूल अलाह सलाहु सलम इस्तेमालु कयो एॾी नबी साईं की इहा घरवारी प्यारी ऐं टीं सुनत आहे वत अतुर ख़ुशबू हणंदा कयो ख़ुशबू नबीअनि जी सुनत आहे तव्हां असां जुमे जहिड़ी ईद जे ॾींहुं ख़ुशबू हणंदा आहियूं छो त सुनत आहे साहबा फरमाइनि था जेसी ताईं मदीने वारो साईं सलाह वसलम असां वटि हो असां का ख़ुशबू न वठंदा हुआसीं असां नबी साईं जो पसीनो पघर हणंदा हुआसीं एॾी ख़ुशबू थींदी हज़रत उमर जहिड़ो जवान रज़ी अलाह अन्हु थो फरमाए मुंहिंजा कपिड़ा गरी फाटी ख़तम थी वेंदा त बि सोणे जी ख़ुशबू हलंदी फिक्रे जन्नत में बि ऐसी ख़ुशबू नही जेसी ख़ुशबू नबी खे पसीने में ऐं चोथी सुनत वल हया अखियुनि में हया हुजे इहा बि नबीअनि जी सुनत आहे जॾहिं खां इहा वॾी मोबाइल अची वई आहे घणनि जी अखियुनि मां हया हले वियो आहे मोबाइल ते ग़लति तस्वीरूं फहाशी इंटरनेट ते अलाए छा छा ॾिसो था यादि रखो जेका आंगुर इन गुनाह खे ॾिसण जे लाइ इस्तेमालु था कयो क़यामत जे ॾींहुं अलाह वटि इहा गुनाह जी गवाही ॾींदी तंहिंजे करे पंहिंजे मोबाइलनि खे पाक रखो ग़लति तस्वीरूं न ॾिसो अखियुनि में हया आणियो इहा बि नबीअ जी सुनत आहे अलाह अकबर कबीरा मुस्लमानो क़ुरान जा आशिको दीन जा परवानो शादी जी ख़ुशी में जलसो शुक्राने जे तौरु अलाह सां पंहिंजे कलाम क़ुरान मजीद में फरमायो वअनकिहुल अयामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम إن يكونوا فقراء دیکھے قرآن وڑے وہ سبحان اللہ کرے فرمائے مسکین او غریب او فقیر او جے کرے تواں کے آسو دے تھن جو شوق ا تے اچو نسخو تو بدایا اوا تواں کرے کے مولوی کو یا دعا گھرائی ا کے سید کو سائیں دعا گھر تے مجھے مال گھٹ جے یا دعا کی گھرائی ا
کیڑی دعا گھرائیں دا مرشد دعا کرتا مال ودھے گھٹے نا یہ نا شاہ صاحب مال ودھے گھٹے نا اچو جکنے تاگے پانجی آمدنی ودھان جو شونکا رزق میں برکت جو شونکا تا سید حبیب اللہ شاہ تاگے قرآن مو وظیف ہو دونے قرآن جو وظیف ہو سچو ہی سچو چو دا یہ وظیف ہو مجھو نائیں یہ وظیف ہو سانجے رب جو آ رزق ودھائیں دو بھی اللہ آوا رزق جا دروازہ بھی کشادہ رب وٹن سجی دنیا کے کھارائیں دو آ تب ان جے خزانے میں سوئے جے سوراخ جے تری بھی کمی نہیں دیا والرزاق ذو القوت المتین یا اللہ یہ سب ویچارا کے سیلاب متاثرین انہن جو زمینوں تباہ تھی ویوں فٹی جو فصل تباہ تھی ویو یہ چاہن تا تا سانجے آمدنی ودے اسانجے رزق میں برکت پوے اللہ سے فرمائے تو جیکنے روزی ودھان چاہو تھا تب ماں رب تا کے کلو نسخو تھو جا انہ نسخے تے استعمال کیو انشاءاللہ تا جی روزی میں برکت تھی ویں دے وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ رب تو فرمائے تقوی واری زندگی اختیار کیو متقی تھو پرہیزگار تھو حاضر یہ بھی نسخو اتوا پر نسخہ تو بدایا رب سے تو فرمائے پیرو پانجی زندگی میں گناہن کو پرے تھو متقی پرہیزگار تھو ہر جائے تے ڈجو ماں اللہ کو گناہن واری زندگی کو توبہ کیو بو ڈسو تو ماں اللہ تانجے گھر میں کیوں تو آسمان زمین کو برکت جا دروازہ کھولے چلیا برکت چاہیو تھا تب متقی تھو پرہیزگار تھو اے بیو نسخو اللہ سے فرمائیو وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ پانجی اولاد کے شادی کرائیو شادی کرائیو رزق ودی ویندو اساں وٹ وری قانونی بیو اول نوکری پو ٹوکری پو چھوکری اساں وری یہ سوچ دا چھوڑے کے شادی پو کرائیں اول نوکری تو ملے ارے نوکرین جو آسرو ہی کونی آزیں مہا گئیا قرآن تا کہ یہ تو سب جائے تا نوکری اللہ دین دو رزق میں رب برکت گندو ٹوکری بھی اچھی میں دے اول رشتے جی گولا کئیو اول شادی کرائیو اللہ جے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی میں فلمے کلو صحابی آئیو سائیں ماں کمائیں دو آیا پر مجھے روزیہ میں برکت نائیں کمایا تو پر خرچ تھی تو ونے سائیں بچت کون دی تھے آمدنی نہ تھی دے مجھے سائیوں نے صحابی کے فرمایا پٹ شادی کئی تھی سائیں ماں شادی کون کونی کئی آنا فما ون شڑے جی کمائی میں برکت کونی کمارو نہ تھی سگڑو تھی ون شادی کر اللہ تجھی روزی میں برکت کرو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائیں شادی کر اللہ تجھی روزی میں برکت کرو وہیں آئے جو کو کمارو ہوں دو انہیں جا پیسہ کو کھڑی ویندو کو ہوڑے وٹھی ویندو کے کرز میں ویندہ کے کارے ویندہ سگڑو ہوں دو گھر جو بار تھی دو تو پیسے جی بچت بھی تھی دی اللہ اکبر وہ صحابی شادی کرے آئے بن ٹن مہینن کا بوری سائی کے عرض کے سائی تمہاں جے حکمت شادی بھی کیا پر انیا برکت کونے بچت کونے اگ میں اکیلو مانے جوڑی واروں آنے تخرچ انیا ودھی ویو ہانے تا ڈبل تھی ویاسے نا بتھی ویاسے سائیں جان فرمایو جے کریں برکت چاہیں تو تب ماں رسول اللہ جو ایو ہی حکم تھی مشورو تھی ون بھی شادی کر اللہ برکت کندو صحابی جے تو ماں پریشان تھی ویم تے ہکڑی شادی کیا خرچ ودی ویا سائیں وری جے تو انجا بیو گھر بھی کر پر سائیں جے حکم میں خلاف ورزی نہ ہے محبوب حکم کندو صحابہ دیوانہ مستانہ پروانہ دیری نہ کندہ تا تکڑ نک جو بھی شادی لا سوچے سمجھی مستورات جی جماعت بھی بدھنی ہوندی متا چوے سائیں کیڑا نسخہ دئی ہو اللہ اکبر ما ایکڑی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سچو واقعو تو بدایا برکت جو فرمائے ہن صحابی وری بھی شادی کئی وری آیو سائیں جن جی محفل میں سونا سونا انیا برکت کون پیا انیا خرچ ودی ویو آ مجھے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماون ٹری شادی کر صحابی وری ٹری شادی کئی وری مہینے بن کھا بو آیو سونا انیا خرچ ودی ویو ہانے دا ٹری گھر تھی ویا انیا برکت کون پیا مجھے سائیں فرماون چوتھی شادی کر صحابی وری چوتھی گھر واری وتی
چے تو بٹن مہینے دے اندر سبحان اللہ ایڑی برکت پئی ایڑی برکت پئی جو مجھے گھر جا چارے گھر برکت وارا تھی ویا وٹے وٹے میں تھاو تھاو میں برکت تھی وئی چار گھرن جا خرچ ہلایا پیو اولاد جا خرچ کیا پیو پر سبحان اللہ مال میں ایڈی برکت آئی جو صحابی دو فرمائے مدینے جا چالیہ چالیہ مسافر غریب مسکین روز مجھے گھر موفی سبی اللہ مانی خیندہ سائن جن میں فلم میں آئے ہو صحابی نبی سائن کے دسے نبی سائن صحابی کے دسے سائن جن بھی مسکرائیں ہی بھی مسکرائیں سائن جن مسکرات میں سمجھی ویا تا برکت پئی آتا رہے مسکرائیں تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے نا اسماعیلی گوٹھ وارو سائیں جو مسکرائے تو اللہ جنت میں خوشی جا اٹھ دروازہ کھولائے شری محبوب صلی اللہ علیہ وسلم روئی پوے تو اللہ جو عرش لڈی ولی سائیں جل فرما پٹ دے حال حوال تے سے اللہ جو قسم ما ایڈی برکت پیا ایڈی برکت پیا چار گھر بھی آباد غریب مسکین بھی مجھے گھر موفی سبیل روز مانی تا کائن 50 50 40 مانو سائنجن فرما پٹر بو برکت پئی نا جیسے پیری گھرواری بھی برکت کون تھی بھی شادی کئی نہ کئی نہ تھی برکت ٹری ماں بھی نہ تھی چوتھی ماں تھی سائنجن فرما پٹر عورت میں بھاگ بھی یا نبھاگ بھی یا دیکھا چوتھی گھرواری تو کے ملی یا ایڈی تقوی واری یا متقی یا پرہیزگارا جو انہیں چوتھیاں دے کرے اللہ تعالیٰ اگین گھرن میں بھی برکت کرے چھڑی مجھو گال جو مطلب خلاصو یہ وات مانا تقوی دے کرے برکت یہ مطلب نہ ہے تو سبانے کو تا گھر ڈنڈو کھنو تو بھی شادی کندہ دے ٹرین کندہ دے یہ مطلب مجھو نہ ہے مطلب مجھو یہ وات تمہاں مستورہ جی جماعت بھی بدے تھی ماں امن نیانن کے بھی چواں تو اما تا بھی تقوی واری زندگی اختیار کرو متقی تھو پرہیزگار تھو چھو تو قرآن تو فرمائے ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروج والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات قرآن تو فرما مسلمان مرد مسلمان عورتوں والمومنین والمومنات ایماندار مرد ایماندار عورتوں یہ 10 صفتوں قرآن میں اللہ سے بیان کیون مردن جلا عورتن جلا ما سبنی سا مخاطبا یا اللہ مسلمان شاکے چے بوا مجھا سونا نبی چے تو مسلمان چے بوا المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدگی مسلمان مرد عورت او مسلمانا جن جے ہتھ کو زبان کو پیا مسلمان بچل ہو جن اج عورتن میں عادت آ کتھے گڑ ویندیو بھی پرائی گلا کندیوں اما گلا نہ کیو الغیبت و شد من الزنا گلا زنا کو ودیک سختا زنا تھی ویندی تو کندو روئیندو اللہ جے در تے اللہ معاف کرے شدیندو پر کے مسلمان جی کے عالم جی گلا کندو آسے کے متقی پریزگار کے گھٹوت گالائیندو متا خدا قبر میں عذاب نہ کرے گلا جے کرے اللہ سے ایسی تے معاف نہ کندو جیسی تے جے مسلمان جی گلا کئی تے انہوں کو معافی وٹھے وہ اللہ سے معاف کندو گلا ڈاڑو سخت گناہ ہے غیبت نہ کیو گلا نہ کیو ہتھ سا کے ایزائیو نہ کے تکلیف نہ دیو کشادو سینو کیو دعوت اللہ جو پیغام ہلایو خلق کے دین جی دعوت دیو آسے کے تنگ نہ کیو کے جلا سینو تنگ نہ کیو کشادہ تھیو محمد الرسول اللہ جا امتی آیو مجھے مٹھے پاک محمد الرسول اللہ دشمنن کے بھی دعاؤں دنیو اخلاق تئیو آ مدینے وارے سائیں جے رستے میں کافر پاڑے جو عورتوں گند تو اشلائن اما بیمار تھی پیا سائیں جن پچھ چاہتا کن وہ عورت کادے وئی جے کا مجھے متھوں گندو کچرو اچھلائیں دی گی صحابہ جو سیں بیمار تھی پیا فما حلو تا طبیعت پچھا کرے اچھوں جن مجھے سونے جے رستے میں کنڈا وشایا سونو نن کو طبیعت پچھن دو ونے سائیں در تو کھڑکائے اندروں نیانی جو آواز تو اچھے مندق الباب کیرا دروازے تھے مجھو سائیں تو فرما انا محمد الرسول اللہ ومائی اصحابی اماما محمد دا اللہ جو رسول موسیٰ گلو صحابہ آیا وہ قرآنی دی چوے نیانیاں کے در نہ کھول جائیں در نہ کھول جائیں
بدلو وٹھن آیو تھی ماں گستاخی کندی آیا اج بیمارا کھٹ تے بسترے تے ماں کو بدلو وٹھن آیو آ رحمت وارے نبی فرما اما اما دروازو کھول ماں بدلے وارو نبی نایا ماں امت کے دعا دین وارو نبی آ اللہ اکبر نعرے تکبیر شان رسالت شان صحابہ فخر سادات سید حبیب اللہ شاہ بخاری صاحب سبحان اللہ جمعیت علماء اسلام سر بقف سر بلند دیوبند دیوبند اللہ قبول فرمائے اللہ برکت فرمائے اما ما پٹن وارو نبی نایا ما امت کے دعا دین وارو نبی آ چون سبحان اللہ وا مجا نبی ما تجھے اخلاق تو قربان ونا ہکڑو اخلاق کریمی آئے بیو اخلاق حسن آئے ٹیو اخلاق عظیم آ اخلاق کریمی آئی آئے تو ساکو تکلیف دے تو بھی اوتری تکلیف دے اخلاق حسن آئی آئے تو کے کو تکلیف دے پر تو نہ کے اللہ جی رضا دے خاطر معاف کرے شر پر مجھو سونو محمد کے اعلیٰ ڈگری کی اخلاق عظیم آ جے کو سونے کے تکلیف دے سونو معاف بھی کرے وری انہ سا بھلائی بھی کرے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ مجھو سائیں رحمت وارو نبی فرمائیں وہ بھی تصحابیو جے کو مجھے سائیں جی خدمت میں آئو سائیں مجھے شادی نہ تھی تھے سائیں ماں مسکین سائیں اللہ جو گنجوا سائیں سیرت میں سونو آیا پر صورت میں سونو نہ آیا تو مومنن تے شفیقا مہربانا شو تا قرآن تو فرمائے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمومنین رؤوف الرحیم اللہ قرآن جو حافظ عالم بنائے فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ چیدنا سبحان اللہ اج مولانا بھاؤ محمد ہاشم جے گوٹھ میں ان اسماعیلانی گوٹھ میں جیسی تائیں آواز تو ونجے ون ون تے پن پن تے در در تے اللہ جی قرآن جی رحمت جو میتھو وسے چو سبحان اللہ ما دعا کروا اللہ ان سجے گوٹھ کے موحدن جو مرکز بنائے اللہ شرک بدت کو بچائے اللہ تانجی اولاد جے سینے میں قرآن حدیث جو علم نصیب فرمائے دوستو توجہ کیو شادی جو جلسو آتا کو شادی جے موضوع تے گلایا پیو صحابی آ سیرت میں سونو نائے سورت میں ہاں سے سیرت میں سونو آ سورت میں سونو نائے چے دو سائیں مجھا وار گنڈی دار چپ تھلا رنگ جو مشکی آیا سائیں امڑ جے پیٹ میں تصویرت مجھے اللہ سائیں ٹھائی آنا رنگ بھی ماں کے رب ڈنان شو تا قرآن تو فرما ہوا اللذی یصورکم فی الارحام میں کیف یشا ماں جے پیٹ میں تواں سانجو تصویروں کے ٹھائیوں ہتھ متھے کرے بدا اللہ سائیں رب تو فرما تجھی کاریگری ماں کئی اللہ جی قرآن میں چلے جا اڑے ہیڑا سونا لالن جڑا پٹ ماں ڈنا مائے چے تو ومن آیاتی خلقکم من انفسکم ازواجا تاں جی گھر واری بھی تاں کے ماں دنیوں رب تو فرمائے چونڈے رشتہ ماں کرایا ماں مائٹری عرش سا گنڈی اللہ آزے رشتے دارن سا رشتو کندہ کہو شد مائٹری دعا کندیا اللہ جے کو مکھے جوڑے تو بھی انہ کے جوڑ جائے جے کو رشتے داری ٹوڑے رب تو انہ کے ٹوڑ جائے دارن مو شادی کرن کو منو پانجن میں کرے چو تا پانجی عورت دکھ سکھ میں مرس جو ساتھ نہیں دیا گھر واری جی دل میں مرس جی محبت کہیں رکھیا وری مرس جی دل میں گھر واری جی محبت بھی اللہ رکھیا انیا تو کہ اللہ سمجھ میں نہ تو اچے تو ہی دوارو تھی رب اوانا ومن آیاتی ان خلقکم من تراب چے تو ہکڑی مٹی مو ہکڑو انسان آدم علیہ السلام ٹھائے ان جی شادی تھی بی بی حواسا اتو خلق ودی وئی بشر تنتشرون
سجی دنیا میں انسان پکھڑے چھڑیا اے تواں جو لسبیلا جو علاقہ ہی بلوچستان صوبو دسو کیڈی کیڈی آدم شماری صوبے سندھ میں دسو کیڈی آدم شماری اسیں بلوچستان پنجاب ونو سرحد ونو 23 کروڑ انسانن دی آبادی ملک پاکستان میں سبنی جو خالق اللہ سبنی جو مالک اللہ سبنی جو رازق اللہ سعودی عرب ونو عرب عجم عرب تاں کے سونا نظر ایندا انہن جو خالق بھی اللہ امریکہ ونو بھورے رنگ جا انسان نظر ایندا اوے بھی اللہ سیں ٹھایا سری لنکا ونو انڈونیشیا ونو ہکڑے آتم مو اللہ کیڈی خلق وشایا قد جا وڈا رنگ جا مشکی انسان رب بنایا چین جو ملک ڈسی تو قد جا ڈنڈا چینی انسان بھی رب خلقیا جیکرے انسانن کے ڈسنو جے تو ونی کعبۃ اللہ جو طواف کریا ہزارے قسم جا مانو تھا نظر اچن کے قد جا ننڈا کے وڈا کے بدرا کے سونا کے مشکی کے رنگ جا پٹھانن وانگر پشتا پشتیا بولی وارا پٹھان رنگ جا گاڑا پپو گاڑا تھا نظر اچن سبنی کے رنگ بھی ماں ڈنا سبنی جو خالق بھی ماں مالک بھی ماں اکھیوں بڈنیوں مان کن بڈنا مان ماں اللہ وٹ ایڈا خزانان خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث ٹن اوندھان میں ماں اللہ تجھی کاریگری کئی ماں جے پیٹ جی اوندائی ریم جی اوندائی سنے پردے جی اوندائی فلا صدق ولا صلا ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اغلق يتمتع اولى لك فاولى ثم اولى لك فاولى ايحسب الانسان ان يترك سدى الم يكن نطفة من مني يمنى ایکڑے پلیت قطرے موٹھایو مائے ہانے مستی میں اچی وے جوانی میں اچی وے ماں اللہ کے سجدہ نہ تھو کرے اڑے ماں اللہ ناراض تھی پوائے تے ٹنگوں بھنی گھر سمارے چھڑیا ہے اسپتال میں سمارے ہے پیٹ میں سور تھے ہی ڈاکٹرن دے حوالے کرے چھڑیا ہے اڑے صحت بھی ماں دینی مائے جوانی بھی ماں دینی مائے ماں جے پیٹ میں بھی ماں کھارایو مائے چھو تو ماں رب کے وسارے اڑے روز تو کے ماری دوان وری جیرو کندوان ننڈ بھی تا موت جے مثلان او زمیندارو او ہاریو او نوکری وارو تواں سجو ڈی پنجے بچن جلا کمائے شام جو تھکجی پوندا ہو ومن آیات گی منا مکم باللیل والنہار وری ڈیم رات کرے یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل وری ڈیم رات کرے ساڈا 7 کلاک سیارے جی رات مجھے اما مجھے بھین او نوجوانو تواں کے روز رب ننڈ کرائے تو وری صبح جو تازو توانو کرے تانجے جسم جی بیٹری چارج کرے وری روزی جیلا بیر موکلے تو وانا مجھے تعریف نہ تو کرے ہر شے ماندنی وہ بھی چیدو گازی پہرت تھی مرشد پہرت تھی وری بین کے تو حت بدیں تعریف کرتا اکیلے ماں اللہ جی کر اڑے پان جاگی کرے پان ننڈ جے جھٹکے کو بھی پاکاں پر تو جا پہرات ہو جاں دشمن ہو جے سجن ہو جے کیر بھی ہو جے رب تو فرمائے رات جو جے کو بھی مجھو بانو سمند وانا شش ملائک پہرے دا کریں پہرے دا رکھ رہے ویاری دا با ملائک متھن کو ویندان با ملائک چیل وٹ ویندان با ملائک مجھے سائیں فرمائے پیرن کو ویندان حضور جے امتی جو پہرو دینا متا کا بلا اچے متا کو وچھوں اچے متا کو نانگ اچے متا کو منڈو مچھر مجھے بانے ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا رب جے بانے جے نک میں ونجے تینجے کرے سجی رات بے نمازی یا چورا شرابی یا جواری یا زانی یا اور رب تو فرمایا مجھے محمد پاک جو امت یا ملائکو پہرو دیو سے حفاظت کیا اڑے کریم رب کے شریعتا بینجے درتے دا ونجو اللہ اکبر قرآن دو فرمائے علم تر ان اللہ یسجد لگو من فی السماوات و من فی الارض آسمان جی مخلوق بھی روز اللہ کے دی سجدو کرے زمین جی مخلوق اللہ کے سجدو تھی کرے و شمس والقمر سج بھی وڈو موحدہ سج بیٹھو نا او سچے دی سج جے ذریعے تا دا فصل تھا پتن یو سج بھی اللہ کے تو سجدا کرے والقمر چندر بھی اللہ کے سجدو تو کرے والنجوم اسماعیلانی گوٹھ وارو ستارہ بھی تا وانگر موید تھو سترو سی پارو وا سید ہتھ میں قران ما تا کے کھولے دیکھایا قران پر شکر اسا جے سینے میں رب قران دینو والا تا جی اولاد دے سینے میں بھی قران دے ونجو ونجو ونجی مانا سا پڑھو قرآن چودی انجو چندر بھی موہدہ ستارہ بھی موہدن
والنجوم والجبال ہے جے جبل تھا نظر چن بلوچستان وارو یہ بھی اللہ کے سجدو کندا تھو والشجر نم جو ونوا کو بید مشک جو ونوا کو ببر جو ونوا انگورن جو باغا زيتونن جو باغا قران تو یہ بھی مکھے رب کے سجدو کنا والشجر والتواب ہے جے کہ تا اسا جے گھرن میں میوں بیٹھیوں نہ اٹھ ٹاچیوں بکریوں شیلا گھٹا رڈا یہ چوپایا جانور بھی اللہ کے سجدو کنا اج وعدو کہ اسا بھی اللہ کے سجدو کندا سی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان رسالت شان صحابہ فخر سادہ سید حبیب اللہ شاہ بخاری صاحب گال ہلے پئی شادی دی یادہ کن وسری وئی موٹی جو پنے موضوع تے گال نکتی تے توحید جو ترانو گایو سی صاحب جے دو سائیں ماں کے تواں شادی کرایو شو تا سیرت میں سونو آیا پر صورت میں سونو نایا جڑو رب رنگ ڈنو آ جاڈے شادی جو نیاپو دھو کیا ہر کو مجھو منہ ڈسی کرے تے تو تو کے نیانی نڈی دا سے موہان رو چنگو نائیں اللہ جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے فرمایو ہن جے لا جاچ کیو تے کین جے گھر نیانی ویٹھی آ تے ہن جو ماں رسول اللہ رشتو کرایا یو صحابی بھی خوش نصیب آ جن جی گھر واری جی چونڈ مدینے وارو سائیں صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ جا تے کئی سے ہکڑو نوجوان آ فلانو صحابی جن جے گھر حسین جمیل نیانی آ جن جو کتے رشتے جی دعا بھی نہ تھل سائن جن فرما وہ صحابی کاڈے ہو مجلس میں اوتھی بھی جو لبیک یا رسول اللہ ون فلانو صحابی تھی در کھڑکائے ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا سلام دیس این نیاپو بھی دیس تو وٹ نیانی ویٹھی آ رشتے جے لا علاج رسول مکھے چونڈیو وا تو راضی تھی قبول کر تے مدینے وارے سائیں کو نکاح پڑھایو تواں اساں جے ایمان میں صحابہ جے ایمان میں وڈو فرق وا اساں کے کو مرشد چوے نا فلان دے گھر من مجھے نیاپو کھنی وند رشتو تھی ویندو تا اساں بھجندا ویندا سی دیری نہ کندا سی مرشد جو نیاپو کھنی وینا ایتو مجھے شادی تھی دی پر صحابی فرمائے تو مسجد نبی مبار نکتم تا دل میں خیال آیو ہیٹھی سرکار جو نیاپو پو کھنی وینا دم اول متھی سرکار میں تا پانی درخواست داخل کرایا چو تا سبنی جو دلیوں کہیں جی اتھا نہیں ہیڈے فیرائے انا جی مردی ہیڈے فیرائے انا جی مردی ہیں بھی سجن واہ واہ ہوں بھی سجن واہ واہ صحابہ جو ایمان نسو برکاتا نفل پڑی مسجد نبی میں روئی کرے چے تو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب مجھا اللہ تو پان قرآن میں چوا تے جنہیں سائل ماں کے سوال کندو وا تا ما اللہ جی ایسا جواب دیندو وا اجیب دعوت الداعی اذا دعان رب تو پان چوا تا وقال ربکم ادعونی استجب لکم ماں کے کو صد کرے تے جی ایسا جواب دیا ان الذین یستکبرون عن عبادتی اللہ تو جے جے کو ماں کو دعا نہ گھر دعا مجھے درد نہیں دعا وڈائی کندو وا یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین ایڑن بدبختن کے مالا جہنم میں داخل کندم رحمت وارو نبی جے تو کا تواں جے گھر میں لون کھپی ونے بھی اللہ کو گھرو آسی تواں ہر شے اللہ کو گھردا کیو صحابی بھی چے تو مولا ام یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء مصیبت وارے جی مصیبت رب تو کھولی دوا اللہ نبی سان جو نیاپو پو کھڑی ویندم اول تجھے در در تے مجھے درخواست یا اللہ ان صحابی دی دل میں مجھے محبت وج جائے جے نیانی سا مجھے رشتو تھن وارو اللہ ان کوار جی دل میں مجھے محبت وج جائے مجھے آقا جی محبت داخل کجائے چھو تا محبت دل میں وجھن واری ذات رب تو جی آ اللہ کرے مجھو رشتو تھی ونجے نہ تا کافی گھرن کو خالی موٹی آوا یا اللہ مجھا وار گنڈی دارن چپ تھلان رنگ جو مشکیا دعا گری سجدے میں روئی رب کے پاڑائے صحابی حلیو صلاح شریف جو ورد جاری آ سونے جی صلات گھنی پردا کیو برکت تھی دیا صحابی جی دو گھر جو دروازو کھڑکایو اندروں آواز آئیو من دقل بار
جواب کیرا دروازے تے باہروں جواب دنو سائیں ماں فلانو صاحب ہی آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سنے محمد جو ناپو کھڑی آوا تو وہ نیانی جکا مجھے کوار تھن واری گی ان بھی یہ لفظ بدا تا پانجے پیو کے چے بابا جلدی کر مٹھے محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو میسیج آوا ساندے پیغام آوا بابا جلدی ون شو تا ان دور جو نیانیوں بھی نبی سائیں جو عاشقن صحابیانی بھی حضور جو دیوانی ہو بابا دیر نہ کر حضور جو ناپو آئے ہوا صلی اللہ علیہ وسلم صحابی چے تو ماں جلدی آئیم صحابی موسیٰ ملیو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تاں بھی یوں ہی سلام سلام کے عام کندہ کو یوں ہی سلام قرآن مجید میں ٹن جانتے اللہ سے دو بندن جو یوں سلام لکھائے ہوا فرمایا تو وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاؤوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم ایک جنت میں داخل تھیندو ملائکہ ایو سلام کندا وری بیو نیک مانو متقی انہن دی وفات تھیندی بھی اسرائیل تا کے سلام کندو الذین تتوفاهم الملائکۃ طیبین یقولون سلام علیکم ہا تے بھی ملائکہ تا کے سلام کندا وری جے تو ان المتقین فی جنات و عیون ادخلوها بسلام آمنین ملائکہ اتے بھی سلام کندا جنت میں داخل تھن مال اللہ اکبر فرمائے تا ان صاحب یہ سلام کیو ہن جواب دنو حال حوال تھو ادا حضور صلی اللہ علیہ وسلم توا دے پیغام مکلوا سائیں جن سلام مکلیاں سائیں جا سلام اکھن تے توا جے گھر نیانی ویٹھی آ رشتے جے لا ما حاضر آ مدینے وارے سائیں کو نکاح پڑھایو جے گھر قبول پوے صاحب چے دو مجھے پیرن مو زمین نکری وئی مجھے نیانی حسین جمیل جے کو گھوٹ مدینے وارے سائیں موکلے وار گنڈی دار چپت اللہ جسم جو متارو رنگ جو مشکی سیرت میں تا سونو ہو قرآن جو قاریو حضور جو صحابیو پر صورت میں محانرے میں سونو نہ ہو ہر کو پی چاہیں دوات مجھے نیانی جو شوہر بھی حسینو جے سونو جے دنیا نسندی صحابی چے تو جے ہاپو کیا نیانی جو مسلو پہ اچھے علائے قبول کندی علائے نہ علائے رشتو جوڑی حلی سگندی علائے نہ جے نا پکیا تا سرکار مدینہ بو ناراض تھی ونے جے محمد ناراض تو تب رب بھی ناراض تھی ویندو پوتن نا پکیا نا ہا پکیا اترے میں نیانی بھی کو بھتن کے بھی کن تھی نان نیانی بھی آگال بدھی وئی تا نیانی سڈ دنو بابا بمنٹ تا اندر اچھ جائے سبحان اللہ ڈریہ آنے تھک جی پہ اما جلدی نعرے تکبیر نعرے تکبیر شان رسالت شان صحابہ شان صحابہ زندہ باد ماں دعا تو کہ حافظ صاحب کہ اللہ کندو شہید خالد محمود رحمت اللہ علیہ جے پویو نارا ہن تو تا سبنی کے جنت میں وٹھی ویندو امین کر تے سید دی دعا امین امین ثم امین بارک اللہ فرمائے صحابی تو فرمائے مجھے پیرن مو زمین نکری وئی پر نیانی سڈ کیو اندر آیو نیانی کے سجی خبر آ پر پو بھی پی کے پکو کرن لا پچھے دی بابا کیڑو نیاپو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو نیانی کے فرما اما گال وڈی تھی ویا تجھے رشتے دے لائے گھوٹ مدینے وارے سائیں موکلے وا وار گنڈی دار چپ تھلا رنگ جو مشکی سیرت میں سونو وا سورت میں سونو نائے جے بسم اللہ قبول پوے تو ٹھیکا زندگی اواں کے گزارنی آ ماں تا پریشان تھی ویو آ نیانی جی اکھل مو پانی اچھی ویو چوے تھی بابا گھبرائن جیڑو بیا مرسما کے قبولا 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 ماں اینا شوہر کے نتی دسا وار گنڈی دار تس چپ تھلا تس رنگ جو مشکی آ موہانرے میں کو جو آ سیرت میں سونو آ بابا ماں مرس کے نتی دسا بابا ماں سونے محمد جے نالے کے دی دسا بابا سونے جو نالو واپس نہ کہ جائے چو تا رب کا پیارا نام محمد سب سے پیارا نام محمد چاند سے روشن نام محمد دودھ سے ستھرا نام محمد شہد سے میٹھا نام محمد تکبیر میں کلمے میں نمازوں میں اذانوں میں
هي نام الهي سے ملا نام محمد بابا ان نالے دی لدك جائے نیانی قبول کيو ان صحابی جا بھاگ کھلیا کوار خوبصورت رشتے میں ملی وئی آخری واقع بدایا پو دعا گرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے دور جو نیانی اوپر دے دار ہوئیوں حیا دار ہوئیوں وا بھی تکڑی عورت ہوئی جن جی تازی شادی تھی اللہ اکبر سائیں جن اعلان کیو حیا للجہاد حیا للجہاد ہکڑو صحابی شادی جی رات پیری رات گھر واری سا حق ادا تھو انیا غسل بھی نہ کیو حضرت حنزلہ صحابی حضور جہاد جو اعلان کیو چے متا تڑ لائن میں دیر تھی ونجے جہاد تے ونجا صحابی فرمائن تا حضرت حنزلہ صحابی تلوار کھنی میدان جنگ میں لڑیو آ شہادت ملی ویا شہیدن جا لاش گڑایا ویا حنزلہ صحابی جو لاش لبے کو نہ پیو جنازو ملائکن خوشخبری دینی یا رسول اللہ گھبرائیو نہ حنزلہ صحابی کے ٹرے آسمان تے ملائک تڑ تھا کرائن شہید کے غسل نہ کرائے بوا پر حنزلہ صحابی گھرواری سا حق ودا کرے جہاد تے نکتو متا دیر تھی ونجے رب جو حکم آیو تے حنزلہ کے پاک کیو ٹرے آسمان تے ملائک غسل کرائے اللہ اکبر ایڑا مجاہد ہا دین جے کمل آئے پیری رات کنوار سا رہی پو بھی نکری پیا حضور جے اعلان تھی او بھی تا صحابیو جے کو جہاد تے ویو انجی گھرواری پردے دار حیا دار نیاپو آیو اما تجو بابو بیمارا اما حلیا بابے سان با لفظ گلا ہے بابے جو آخری ٹائم ما نیانی دی جوے ونجو ونجو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موکل وٹھو چھو تما مرس جی اجازت کو سوا پنجے گھر جے در جی چاٹ کراس نہ کندم ہانے تا اما کے نیاپو اچے نہ جی اما جو برکو ہتھ میں آ دیری نائی حسین مولا عبدالرزاق میکھو صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائن پیا ماں ہکڑی جادے وائز کیو تا پردو کیو پردو کیو نوجوان چو سی ماں پانجے گھر واری کے برکو وٹھی نو اچھو برکو او مجھے گھر واری سی پردے سا رہے با حیا تھی رہے پر بازار میں جو وٹھی ونجا دکانداران سا گالائے تو وری برکو متھے کرے وری ماں دے سا تو وری برکو ہیٹ کرے وری کے ریڑی وارے کو سودو خرید کرے تو وری برکو متھے کرے انہ سا گالائے وری ماں مرسو جو دے سا تو وری منٹ ہیٹ کرے آئی جو کاور برکو کھنی تیلی دے باہ میں ساڑے شرے تو گھر واری جو ہی چھا تو کرے جو ماں ست تو پردو ہی مکھوں دی کرے بین کو کاتے دی کرے ماں مرسو تو جو مکھوں دی پردو کرے اللہ سے سبنی جو اکھن میں حیاء نصیب فرمائے یا ایوہ النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المومنین یدنین علیہن من جلابی بیگن نبی پانجی عورتن کے پردے جو کم نے حیادار عورت پانجے مرس جلا سنگار کن دیا بے حیا عورت بین جلا سنگار کن دیا مجھے سائیں فرما جکا پردے دار عورت اللہ جا فرض پورا کرے مرس جا حق ادا کرے ماں محمد خوشخبری دنیا یا 500 سال اگے جنت میں وینی نیانی کے چو اما حلی آچے مرس جی موکل کو سوا نوین دم آخر کار صحابہ حضور دے آیا سائیں فلانے شخص جی نیانی سائیں انہ جو ابو ابو انہ جو مرن تے آ نیانی کے یاد تو کرے سائیں تمہاں اجازت دیو رحمت تمہارا نبی انہ جو مرس جہاد تے ویوا اگے دور میں موبائل فون بھی کون ہوئی جو موکل وٹھ جے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو زمان ہوا سائیں جن فرمان نانا ما محمد بھی موکل نہ تو دئی سگا شوت ما بھی شریعت جو پابندا والنجم اذا ہوا ما ظل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى ما نبی بھی زبان موجی ہوندیا کلام رب جو ہوندوا ما رسول اللہ بھی موکل نہ تو دئی سگا جے کرے مرس جی اجازت نہ اے تے نیانی نتھی ونی سگے آخر کار ان جو ابو وفات کرے ویو نیانی روئی ویٹھی تو بابا صاحب لفظ نہ گالایا پر شریعت تے عمل بھی کانو آ صحابہ چو سے بلا اتری اجازت دیو تو پانے پی جو منہ تے دسے جنازے جو دیدار کرے آخری دیدار آ ان جے ابے کے قبر میں لائیندا سے سائیں فرما اجازت نہ ہے اجازت نہ ہے ہکڑی صورت آئے صحابہ کے فرما تو تواں جنازو کھنی اچو ان جی نیانی جے گھر جے دروازے تے چاٹ تے رکھو نیانی پانے مرس جے گھر جی چاٹ کو پیر بار نہ کڈے سب ہلیا ونجو
کفن کھولے پنج پی جو دیدار کرے ما رسول اللہ اتری اجازت دیاں تو صبح مڑس جے گھر ہو جے بان نکرے صاحب جنازو کھنی آیا اللہ اکبر ان جے پی جو جنازو کھنی نیانی دے گھر دے دروازے تے رکھیوں نیانی مڑس جو حکم جی پابندی کرے بار نہ نکتی گھر دے دروازے جی چاٹ تے بھی کفن کھولے پنجے مڑس پنجے ابے جو منہ ڈٹھے دیدار کرے پیشانی کو چمی وٹھی داڑی مبارک کو چمی وٹھی نیانی آسمان دے تکے چیو او مجا اللہ او مجا رب کریم ما پنجے مڑس جو حیا رکھیو وا لج رکھیا رب تجھے حکم جی پابندی کیا ما شریعت عمل کیو آ ما پنجے ابے سب لفظ بھی نہ گالائے سگم اللہ مجھے نیانی جو یو عمل شریعت جو تجھے بارگاہ میں پسندہ پر دو تو مجھے پی سا قبر میں لکھو نکی جائے مجھے پی کے قبر میں معاف کر جائے صحابہ فرمائن دنیانی روئی حلی وئی در ابے کھوئی کھنی ویا سے جنازو نہ جو قبر میں سامی میں لاتو سے قبر بند کئی سے تا قبرستان میں مٹھو محمد رسول اللہ مسکرائے پیو صحابہ چندہ سائیں مسکرائے چھو تا قبرستان میں سائیں جنفہ میں ونیو ونیو ان نیانی کے مبارک کڑیو تما کے ہانے ہانے جبریل بدائیو اللہ جا رسول جے شریعت عمل کیوا پردو کیوا مرس جی لج حیا رکھوا ان نیانی کے چو تجھے نا عمل جے کرے اللہ تجھے پیو جی قبر کے جنت جو باغ بڑھائے چھڑیو نیانی جی دعا قبول تھی وئی تو مجھا دوستو ماتا نے نیاپو کھنیا وہاں حق واری جماعت جمعیت علماء اسلام تھو انن بزرگن عالمن جی حکمت لبیک کرے حاضر تھینا کیو اسان جو منشور ای پروگرام ایو ہی آ عبادت کبھی تا ہتھ متھے کرے جو اکیلے اللہ جی کبھی اطاعت کبھی تا مدینے وارے سائیں جی کبھی بغاوت کبھی تا ظالمن سا کبھی حمایت کبھی تا مظلومن جی کبھی بلا تفریق پوری انسانین جی خدمت کبھی اسا خدا پرستوں انسان دوستوں معاشی مساوات الحمدللہ تا ڈٹھو ان سیلاب دے علاقے میں پوری سندھ میں بلوچستان میں 24 کلاکن مو علامہ راشد محمود کے سلام آ چے تما رگو 3 کلاک نندر کندو آ باقی بیا سجی ٹائم پنجے ڈی رات میں ان غریبن سیلاب متاثرین کے دنو آ علماء خدمت کئی آ باقاعدہ جمعیت علماء اسلام جی جماعت جے ہر ضلع میں ہر یوسی میں ہر تعلقے میں سب کو ودیک جے کرے متاثرین جی خدمت کئی آ تا جمعیت علماء اسلام جے بزرگن کئی آ ڈاڑی خوشی تھی تواں جے علاقے میں سائن عبدالغفور صاحب الحمدللہ تاں جے علاقے میں تازی الیکشن ہانے تھین واری آ ای بزرگ الیکشن میں بیٹھان تواں جے علاقے جا امیدوارن دوستو انن بزرگن کے تواں وونٹ ڈے کامیاب کندو ہی حق جو پیغام متھے پہنچائیندا ہی تواں جی خدمت کندا اساں جا مرشد حضرت سے بیر وارا وڈا رحمت اللہ علیہ فرمائیندا ہا ما کو اللہ قیامت دی پچھندو عبدالکریم شاہ کھنی آوا چوندو مس مولا مجھے بیو کوئی عمل کونی ما جمعیت علماء اسلام جو فارم بھرایا ہوا ما ہن جماعت جو کارکن تھی رہی آواں جن جی قبر مو جنت جی 7 ڈیں خوشبو آئی او بھی چوے تو علماء جی جماعت سا قیامت دی اوتھا مجھے لا ایو ہی اعزاز آ اساں جا مرشد حضرت سائیں حالے جی وارا رحمت اللہ علیہ فرمائندا ہا حضرت سائیں مولا عبداللہی گھوٹو رحمت اللہ علیہ جے کے خواب میں 36 دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دیدار تھیو یہ قرآن ہتھ میں کھڑی چوندو تا عبداللہی قرآن ہتھ میں کھڑی چوندو ما کوڑ ہنا تا قرآن وٹھ کرے ما کے 36 دفعہ نبی سے نندر میں دیدار کرایو اے مجھے سینے کے ہتھ ہنی چے تا عبداللہی حق واری جماعت تھی تا جمعیت علماء اسلام تھی ان جو ساتھ نہ چھڑ جائے چب ما نندر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چم یا رسول اللہ جمعیت علماء اسلام میں ب گروپن ایک مولانا سمیلک جو گروپ آ بے مولانا فضل رحمان جو گروپ آ ما کین جو ساتھ دیا چ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی چپن تے آواز آیو جن علماء جو اگوان فضل رحمان ہو جے ان جو ساتھ دی جائے تو انشاءاللہ علماء جو ساتھ دیندا سی نعرہ تکبیر قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان جمعیت علماء اسلام سر بقف سر بلند دیوبند دیوبند اسان کے کیکھے بھی نفرت نہ ہے اسان جی دلن میں محبت تا خدا جو واسطو تو علماء جی گلا نہ کجو ما تازو گڑی خدا بش جو علاقو ضلع لارکانے میں وائز تے ویم جے جلسو کرایو روئے پیو تے بسیں بابا جی قبر تے ہلو دعا گرو پو تقریر کیو ما جو خیر تا اے تے مجھے بابے کے قبر میں عذاب تو تھی ما کے نندر میں خواب میں تو اچے مجھے والد صاحب تے تو کو عالم گھرا سید گھرا آل رسول قبر تے قرآن پڑھن ما جو تجھے پی کے چھتو قبر میں عذاب تھی روئی کرے تے سے بابا کو پوچھو نندر میں خواب میں
بابا تجھو کیڑو عمل آجو تو کہ قبر میں عذاب تھو تے چیئے ماں عالمن جی گلا کن دوس حق وارن عالمن کے گھٹ ود گلائیں دوس پٹر ماں بین جو ساتھ دنو عالمن جی الیکشن میں بھی گلا کئی انہیں جی غیبت کئی العلماء ورثت الانبیاء عالم نبیان جی دین جا وارثا ان عمل جے کرے ماں کے قبر میں عذاب تھو تے سو دوستو عالمن جی عزت کئیو عالمن جی ننڈ بھی عبادت تھو عالمن جو حلن انہیں جو ویہن انہیں جو اتھن خائن پین سمن اللہ اکبر یہ بھی عبادت میں داخل لا چو انشاءاللہ علماء جو ساتھ جی داسے بیو ذکر کئیو ماتا کے آیت پڑی بدائی نا وذاکرین اللہ کثیر وذاکرات ذکر اللہ جو کئیو شکر کئیو صبر کئیو اے تکلیف آئیوں ان وری ان ذکر شکر ان صبر جے کری ولی اللہ سے تانجی زمین ان کے آباد کندو اللہ تعالیٰ تانجو ویہن قبول فرمائے اللہ مجھے بدائن قبول فرمائے اللہ سے قیامت ہیں حق وارن عالمن جو ساتھ جنے جی توفیق بخشے ان اسماعیلانی گوٹ کے اللہ موحدن جو مرکز بڑھائے اللہ شرک و بدعت کو بچائے مجھا مولا ان جلسے جو ثواب ان کلن جو ثواب حاجی محمد حاشم دے مرحوم والدین جی روح کی سالے ثواب نصیب فرمائے مرحوم بھا جے کو تازو وفات کرے اللہ ان جی قبر تے بھی رحمت فرمائے مرحوما جی بہن جی قبر تے بھی رحمت فرمائے اللہ سائیں بہو محمد طاہر جن جی شادی تھی ان جی شادی کے خان آبادی بنائے رب ان کے صالح نرینا اولاد دی جائیں تو وری خوشی میں قرآن پڑھ ایندا سے مجھا مولا صالح اولاد نصیب فرما اے خالق ارض و سما سا میرا ہوں اسا گناہ گار ہوں اسا تجھے درجا فقیر ہوں مجھا مولا اسا جے ہتن کے خالی نہ موٹا اسا کمزور ہوں مجھا رب اسا جو وارو ہر گناہن میں آ اسا زندگی گناہن میں گزاری سے تو معاف نہ کرنے پہ کیر کرو تو جی قریبی کو سوا بھی کا کریمی کونے مجھا مولا او مجھا اللہ ان دعا میں ماں کو ودی کے پریز کر بیٹھا اچھی ڈاڑی بارا بیٹھا معصوم بارا بیٹھا جن گناہ بھی نہ کہ انہیں جسد کے ایسا کے معاف فرما یا اللہ سا کے معاف فرما اسا جی زبان مو گلا گیبت یا تو معاف فرما مجھا مولا او مجھا اللہ اسا تجھے قبر جو عذاب صحیح نہ سکتا سے اسا جی سکرات آسان فرما مجھا مولا اسا جی نے بزرگن سائیں حبن شاہ جی محنت قبول فرما ٹرے ڈیتان ان علاقے میں قرآن تھا پڑھوں با امیر محمد صاحب و عبدالرزاق خدمت میں رہیان یہ جمعیت علماء اسلام جا بزرگ عالم پروانہ دین رات انہیں جو کوئی مقصد کونے انہیں جو مقصد یہ آت سب دوست اللہ وارا تھی ونن اللہ جے درتے جھکن یا اللہ سہینہ علاقے میں فتنے جلا نہیں داؤں سہینہ علاقے میں دعا دے نہیں داؤں تمانو موہ تھی پون اکڑے اللہ جے درجہ سجدہ کند اسا کے قیامت جیری حضور جی امت کے جی نجات ملی ونے ان گوٹ میں اسا جے اچن جو مقصد یہ آت خلق کے ہدایت ملے اللہ جے رستے میں نکری پون دین جا دائی بھنجی پون یا اللہ ذکر جی توفیق کرے شکر جی توفیق کرے تجھے رستے میں دین جو جماعتوں جے کے نکتلن اللہ انہ جی نصرت فرما اللہ انہ جی نصرت فرما یا اللہ سن وار وار گناہن میں آتو رحم فرما ان مجمع میں مولا بخش جو اعلان فرما یا اللہ ان علاقے جی کنڈ کڑش میں وری وری قرآن بدھائن جی سعادت نصیب فرما اساں جے جسم میں کھوڑ بیماریوں اللہ تو روحانی بیمارن کو بھی شفا دے جسمانی بیمارن کو بھی شفا دے امڑیوں نیانیوں پردے میں وہی قرآن تھی بدن اللہ انہیں جی بھی جائز حاجت پوری فرما سبنی جی نیانی جا رشتہ آسان فرما یا اللہ سبنی نوجوانن جن جا شادی نائن تھل انہیں جا رشتہ بھی آسان فرما فقیر محمد حاشم جی محبت ہوئی ڈیہن جے جلسے کے قبول کے رب تو پانی بارگاہ میں قبول فرما اساں جے باو سائیں عبدالغفور صاحب یا جے کے بھی امیدوار ان علاقے جا بیٹھلن اللہ انہن جی مدد فرما انہن جی کامیابی فرما انہن کے کو سیٹ جو کے کرسی جو کوئی مقصد نہ ہی چونتا تا اساں علماء جماعت جی خدمت کیوں کرسی جو شوق نہ ہے جماعت جی خدمت تے حق دارن کے حق ملے اللہ انہن کے کامیابی فرما یا اللہ یا اللہ سا ہوڑ جو سنتا صحیح سگوں قبر جو عذاب کاروں صحیح سگندا سے معاف فرما قیامت جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی شفاعت وارے جھنڈے دے تو جگہ نصیب فرما
يا الله شیطان جي چمبے کو بچائے اسان جي توبان کے پکو بنائے منافقی واری توبان کو بچائے اخلاص واری توبہ نصیب فرما جتے بھی ہو جاؤں اسان جي خلوت اسان جي جلوت رب پانجي خوف میں نصیب فرما يا الله مانو جي آدو بزرگ بنائے خلوت میں بھی را الله ان بزرگی جو لحاظ رکھنے جي توفیق نصیب فرما يا الله يا الله خاتمو پچھاڑی تے يا مجا رب اسان جو خاتمو ایمان کامل سان احسان کامل سان اسلام کامل سان اسان کے محمدی کلمے سان قرآن پردے موت نصیب کرا قرآن پردے اسان کے موت نصیب فرما اللهم يا منزل العذب الفرات ومنشي الملح الوجاج والبرزخ الحج الذي يمنهما من امتزاج وجاعل الملح الوجاجة في العزوبة كالدجاج رب شفنا من سكرا واشبه كل عبادة اللهم زين أخلاقنا بالقرآن آمين جو عربية میں دعا جلدی قبول تھی دیا اللهم زين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم جعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني وارزقني تلاوته وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين صلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وصحابه وأزواجه وآل بيته أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم أجمعين برحمتك يا رحمة الراحمين.